جی. وفي الصحيح عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاث أو ثلاثا، ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون، ويخونون ولا يؤتمنون، وينذرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. وفيه عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادة. قال إبراهيم كانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار. جی یہ حدیث صحیح بخاری مسلم کی جناب عمران بن حسین رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر امتی قرنی، میری امت میں سب سے بہترین لوگ کون ہیں جو میری قرن میں موجود ہیں، میرے زمانے میں موجود ہیں. یہ آپ کا دور اور صحابہ کرام کا دور. ثم الذین یلونہم، پھر اس کے بعد کون لوگ ہیں جو ان کے بعد آئیں گے، یہ تابعین کا دور ہے. ثم الذین یلونہم، پھر اس کے بعد کون لوگ ہیں جو ان کے بعد آئیں گے، اتباع تابعین کا دور. قال عمران فلا ادری اذکر بعد قرنہ مرتین او ثلاثن، عمران فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں، یاد نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور کے بعد دو ادوار کا ذکر کیا یا تین کا کیا، دو ادوار کا یا تین ادوار کا ذکر کیا، مجھے یہ بات یاد نہیں، محفوظ نہیں. لیکن باقی تمام روایتوں میں دو ادوار کا ذکر ملتا ہے. آگے بھی ایک روایت آ رہی ہے ابن مسعود کی روایت سے، اور ایک حدیث عمر رضی اللہ عنہ، اس میں بھی دو ادوار کا ذکر ہے کہ سب سے بہترین دور میرا ہے، پھر اس کے بعد، پھر اس کے بعد، یعنی پیغمبر علیہ السلام اور صحابہ کا دور، تابعین کا دور، اتباع تابعین کا دور. یہ دور محفوظ تھا، اس میں علم تھا، اس میں جہاد تھا، اس میں تقویٰ اور ورع تھا، اس میں عمل تھا، عقیدہ تھا. گو تیسری قرن میں بہت سی گمراہ تحریکیں جنم لیں، مگر علم کی قوت موجود تھی اور ان تحریکوں کا مقابلہ موجود تھا. اس کے بعد پھر فتنے پیدا ہونا شروع ہو گئے اور علم کا معاملہ کمزور پڑتا گیا. تو تین ادوار جو ہیں یہ خیر القرون قرار پاتے ہیں. اسی لیے ایک سلفی کی تعریف کیا ہے، سلفی وہ ہے جو ان قرون میں سے کسی قرن کے منہج پر ہو، صحابہ کا، تابعین کا، اتباع تابعین کا. یعنی تین ادوار تک نسبت ہے سلفی کی، کہ سلفی کون ہے، سلف والا، اور سلف کون ہے، ان تین ادوار والے جن کی تعریف اللہ کے پیغمبر نے کی. اس کے بعد فتنوں کا دور شروع ہو گیا. جو حق پر ہوگا وہ حق پر ہے، اور جو گمراہی پر ہوگا وہ گمراہ ہے. تو تین ادوار جو ہیں یہ قوت علم و عمل کے دور تھے، ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر القرون قرار دیا. اس کے بعد کیا ہوگا، ثم ان بعدکم قوما، اس کے بعد قومیں آئیں گی، یشہدون ولا یستشہدون، وہ گواہی دیں گے حالانکہ ان سے گواہی طلب نہیں کی جا رہی، ان سے گواہی طلب نہیں کی جا رہی. بھائی خونون ولا یؤتمنون، اور خیانتیں کریں گے اور ان کو امین قرار نہیں دیا جائے گا، امانت دار قرار نہیں دیا جائے گا. یعنی امانتیں رفتہ رفتہ ختم ہو جائیں گی، حتیٰ کہ نبی علیہ السلام کو فرمان ہے ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایک علاقے میں، ایک ملک میں امانت دار لوگ کتنے ہوں گے، وہ انگلیوں کے پوروں پر گنے جائیں گے کہ فلاں امین ہے، فلاں امین ہے، باقی سارے خائن. اس قدر امانت اٹھ جائے گی. یمذرون ولا یوفون، اور نظریں مانیں گے، نظریں مانیں گے کہ فلاں کام ہو گیا تو میں یوں کروں گا، اور ان کو پورا نہیں کریں گے. حالانکہ نظر کو پورا کرنا فرض ہے، اس پر ایک باب گزر چکا ہے. وَيَظْهَرُ فِيهِمُ السِّمَنُ، اور ان میں بسیار خوری، زیادہ کھانے پینے کی وجہ سے موٹاپا ظاہر ہوگا، بڑے موٹے تھے وہ ہو جائیں گے، موٹاپا ان میں ظاہر ہوگا بسیار خوری کی بنا پر، رغبت دنیا کی بنا پر، اور آخرت سے غافل ہونے کی بنا پر موٹاپا ہوگا، لیکن وزن کوئی نہیں ہوگا، بالکل بے وزن. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے رب سمین لا یذن عند اللہ جناح بعوضہ، کہ بہت سے موٹے تازے لوگ، بھاری بھرکم، قیامت کے دن آئیں گے، ان کو اللہ کے میزان میں رکھا جائے گا،
ان کا وزن ایک مچھر کے پر کے برابر نہیں ہوگا, بالکل بے وزن, ہلکے. اگر عمل ہو, تقویٰ ہو, نبی اسلام کی اتباع ہو, عقیدہ توحید ہو, بڑا وزن ہوگا. ایک بار صحابی ابن مسعود رضی اللہ عنہ مسواکیں توڑنے چڑھے درخت پر, صحابہ کو ان کی پنڈلیاں نظر آئیں پتلی پتلی, صحابہ ہنس پڑے, مذاکر پتلی ٹانگیں, اور بڑے لاغر تھے, نحیف تھے, دبلے پتلے. نبی اسلام یہ مذاق بھانپ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لہما اسخل فی المیزان من احد, جن ٹانگوں کو دے کر ہنس رہے ہو پتلی باریک, کل قیامت کے دن یہ ٹانگیں اللہ کے میزان میں احد پہاڑ سے بھاری ہوں گی. یہ وزن, تو وزن موزون کا نہیں ہے جس کو تولا جائے. قیامت کا یہ میزان ہے, یہ دنیا کا میزان نہیں ہے. دنیا کے میزان میں جو چیز ڈالو گے اس کا وزن آپ کو پیش کر دے گا. قیامت کا میزان تولے گا ہر شخص کو اس کے عقیدے کے ساتھ, اس کے اخلاص کے ساتھ, سنت کی اتباع کے ساتھ. وہ خالی عمل کا وزن نہیں ہوگا, اس کی اساس کے ساتھ تولے گا. اس لیے بہت سے لوگ ان کے بڑی بڑی نیکیاں ہوں گی رکھی جائیں گی میزان میں, ہوا منصورہ, سب ذرے بن کر بکھر جائیں گے. نہ اخلاص تھا نہ سنت کی اتباع تھی. ابن مسعود رضی اللہ عنہ, پتلی ٹانگیں ہیں مگر احد پہاڑ سے بھاری ہوں گی. صحابہ کہتے ہیں, کانا اقرب الناس من النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدیًا ودلًا وصمتا. ابن مسعود کیا تھے؟ سب سے زیادہ اللہ کے پیغمبر کے قریب عام امور زندگی میں. باقی سارے صحابہ نبی علیہ السلام کی اتباع کرتے تھے سارے امور عبادت میں, ابن مسعود نبی علیہ السلام کو دیکھتے, آپ ہنستے کیسے ہیں ویسا ہنسنے کی کوشش کرتے, آپ بیٹھتے کیسے ہیں ویسا بیٹھنے کی کوشش کرتے, میرے پیغمبر کی چال کیسی ہے ویسا چلنے کی کوشش کرتے. اتنا اتباع کا جذبہ, تو یہ پتلی ٹانگیں قیامت کے دن احد پہاڑ سے بھاری ہوں گی. تو قیامت کا میزان بندوں کو تولے گا, ان کے اعمال کو تولے گا عقیدہ توحید کے ساتھ, اللہ کے پیارے پیغمبر کی اتباع کے ساتھ, اخلاص اور تقویٰ کے ساتھ. تو ان ساری چیزوں پر غور کیجیے تاکہ قیامت کے دن یہ مرحلہ بڑا شاق گزرے گا, ہمارے لیے آسانی کا باعث بنے. یہاں بڑے لوگ ناکام ہوں گے, بڑے لوگ بَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. قیامت کے دن کچھ لوگ جب نیکیاں بدیاں شمار ہو چکیں گی تو ڈھیروں ان کے پاس نیکیاں ہوں گی, بڑا خوش, ہمارے پاس بڑی نیکیاں, بڑی نیکیاں, بڑا خوش. مگر ان نیکیوں کو جب اللہ کے میزان میں ڈالا جائے گا تو ہوا منصورہ ہو جائیں گی. کیوں؟ اخلاص نہیں تھا, ریاکار تھا. کیوں؟ نیکیاں کی مگر پیغمبر اسلام کی اتباع نہیں کرتا تھا. یہ نیکیاں اس کی خواہشات کی نیکیاں سب برباد ہو گئی, سب برباد. وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے دربار سے ایسے فیصلے کا سامنا کرنا پڑے گا جو ان کی توقع کے خلاف ہوگا. ان کی توقع کیا ہوگی؟ ہمارے پاس کثیر نیکیاں مگر وہ نیکیاں اصل معیار سے خالی, اصل معیار سے خالی. عمل میں مقدار اور معیار دونوں چاہیے, مقدار عمل کی تعداد اور معیار عمل کا حسن. حسن عمل جو ہے اخلاص کے ساتھ ہے اور پیغمبر اسلام کی مطابقت کے ساتھ, توحید کے ساتھ نہیں, اخلاص کے ساتھ پیغمبر علیہ السلام کی مطابقت کے ساتھ. توحید کے ساتھ کیوں نہیں؟ توحید عمل کی شرط نہیں ہے, بلکہ توحید ہر لمحے کی شرط ہے, ہر لحظے کی شرط ہے. توحید تو اساس ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قبولیت عمل توحید کے ساتھ ہے, یہ تعبیر غلط ہے. یعنی توحید کی ضرورت عمل کے ساتھ نہیں ہے, عمل کے لیے نہیں ہے. عمل ہو یا نہ ہو توحید ہونی چاہیے, توحید کی اساس ہونی چاہیے. تو ہر لحظہ شرط ہے, ہر لمحہ شرط ہے. ہاں, سنت کی اتباع اس عمل کے ساتھ ساتھ ہے, اخلاص اس عمل کے ساتھ ساتھ ہے. توحید عمل کے ساتھ ساتھ نہیں, عمل کے ساتھ بھی ہے, عمل سے پہلے بھی ہے, عمل کے بعد بھی ہے, پوری زندگی مرتے دم تک یہ توحید کی شرط ہے. جی. قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب ما جاء في ذمة الله وذمة نبيه وقول الله تعالى وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدْتُمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا. یہ باب
باب ما جاء في ذمة الله وذمة النبي صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالیٰ کا ذمہ، اللہ تعالیٰ کا عہد، اس کی کیا حیثیت ہے؟ کسی کو اللہ کا عہد دے دیا جائے تو اس عہد کو پورا کرنا ضروری فرض ہے، اگر پورا نہیں کرو گے تو یہ جناب الوہیت کی توہین اور تقلیل شان کے مترادف ہوگا، یہ تعظیم کے منافی ہوگا. اللہ کا ذمہ دیا، اللہ کا عہد دیا، اس عہد میں اللہ کو لائے اور اس کو توڑ دیا، تو یہ خالق کائنات کی شان کے منافی، کمال توحید کے منافی، بلکہ ایمان کے منافی. مقصد اس باب سے یہ ہے کہ کوئی ایسا عمل نہ کرو اللہ تعالیٰ کے عہد کے حوالے سے کہ جس کو توڑنے کی نوبت آ جائے، اور اگر توڑنے کی نوبت آ گئی تو گویا آپ نے اللہ کے عہد کو توڑا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو حدیث آگے آ رہی ہے، کہ جب کوئی عہد دینے کی ضرورت آ جائے، کوئی معاہدے کا مرحلہ آ جائے، تو عہد اپنی طرف سے دو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہ دو. اپنے عہد کو توڑو گے اتنی مشکل بات نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ کے عہد کو توڑو گے تو یہ کمال توحید کے منافی، ایمان کے تقاضوں کے خلاف اور اللہ کی شان کے خلاف ہوگا. تو یہ مسئلہ اللہ تعالیٰ کے عہد کا، جب یہ دے دو تو اس پر قائم ہو جائے، اس کو پورا کرو. فرمایا کہ وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ اِذَا عَاهَدتُّمْ، کہ جب بھی تم عہد کرو اللہ کے عہد کے ساتھ تو اس کو پورا کرو. اوفو صیغہ امر، اس کو پورا کرنا فرض ہے. ولا تنقضوا الایمان بعد توکیدہا، اور اپنے عہدوں کو مت توڑو ان کو موقع اور پختہ کرنے کے بعد. جو تم نے عہد دے دیا اس عہد کو مت توڑو، اس کو موقع کر دیا اس کو مت توڑو، خواہ تمہارا عہد ہو یا اللہ کا عہد ہو، اپنے عہد کو مت توڑو، اپنے عہد کی حفاظت کرو. اور اگر اللہ کا عہد ہو تو زیادہ موقع ہے، اس کی خوب حفاظت کرو، اس کو خوب پورا کرو، اس کو توڑنے کی کوشش نہ کرو. جی. عن بریدة رضی اللہ عنہ قال كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا امر امیرا على جیش او سریہ اوصاه بتقوى اللہ تعالی ومن معه من المسلمین خیرا، فقال اغزو بسم الله في اغزو بسم الله في سبيل الله، قاتلوا من كفر بالله، اغزو ولا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تقتلوا وليدا، واذا لقيت عدوك من المشركين فادعهم الى ثلاث خلال او خصال، فايتهن ما اجابوك فاقبل منهم وكف عنهم، ثم ادعهم الى الاسلام، فان اجابوك فاقبل منهم، ثم ادعهم إلى التحول من دارهم إلى دار المهاجرين، وأخبرهم أنهم إن فعلوا ذلك فلهم ما للمهاجرين وعليهم ما على المهاجرين، فإن أبوا أن يتحولوا منها فأخبرهم أنهم يكونون كأعراب المسلمين، يجري عليهم حكم الله الذي يجري على المؤمنين، ولا يكون لهم في الغنيمة والفيء شيء إلا أن يجاهدوا مع المسلمين، فإنهم أبوا فاسألهم الجزية، فإنهم أجابوك فاقبل منهم وكف عنهم، فإنهم أبوا فاستعن بالله وقاتلهم، وإذا حاصرت أهل حصن فأرادوك أن تجعل لهم ذمة الله وذمة نبيه فلا تجعل لهم ذمة الله وذمة نبيه، ولكن اجعل لهم ذمتك وذمة أصحابك، فإنكم أن تخفروا ذممكم وذمة أصحابكم أهون من أن تخفروا ذمة الله وذمة نبيه، وإذا حاصرت أهل حصن فأرادوك أن تنزلهم على حكم الله فلا تنزلهم على حكم الله، ولكن أنزلهم على حكمك، فإنك لا تدري أتصيب حكم الله فيهم أم لا. صحيح مسلم کی حدیث ہے جس کے راوی بریدہ اسلمی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا امر امیرا لا جیش، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی لشکر پر امیر مقرر کرتے، کوئی لشکر روانہ کرتے جہاد کے لیے، کسی مہم کے لیے، تو اس کو آپ ایک امیر مقرر کرتے، ان امیروں کو لشکر پر اور سریہ یا سریہ پر، سریہ سے مراد وہ لشکر ہے جس میں نبی علیہ السلام خود تشریف نہ لے جائیں، ایک غزوہ اور ایک سریہ،
غزوہ وہ لشکر جس میں بذات خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جائیں اس میں آپ موجود ہوں، اور سریہ وہ لشکر جس میں نبی علیہ السلام تشریف نہ لے جائیں بلکہ صحابہ کو روانہ کر دیں کسی کو امیر بنا کر. تو آپ جب کوئی لشکر بھیجتے، راوی کو شک ہے کہ جیش کا لفظ ہے یا سریہ کا لفظ ہے، تو جب کوئی لشکر روانہ کرتے اس کا امیر مقرر کرتے تو کچھ آپ وصیتیں کرتے، نصیحتیں فرماتے، اوصاہ بتقوی اللہ تعالی، اللہ کے تقوی کی وصیت کرتے، اللہ تعالیٰ کے تقوی کی وصیت کرتے کہ پورے سفر میں اللہ کا خوف اور تقوی تمہارے دامن گیر رہے، تقوی پر قائم رہنا، اس امیر کو بھی ومن معه من المسلمین اور جو بھی مسلمان ساتھ موجود ہیں انہیں بھی آپ خیر کی اور تقوی کی وصیت فرماتے، اور ساتھ فرماتے کہ اغذو باسم اللہ، اغذو باسم اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ لڑو، جہاد کرو، بلا تغدرو، اور غدر نہ کرنا، دھوکہ نہ دینا، غدر نہ کرنا، بلا تمثلو، اور دشمن کی لاشوں کا مسلح نہ کرنا، ان کی اعضاء کاٹنا، آنکھیں نکال دینا یا ناک کان وغیرہ کاٹ دینا، مسلح نہ کرنا، بلا تقتلو ولیدا، اور نہ کسی بچے کو قتل کرنا، وَإِذَا لَقِيْتَ عَدُوَّكَ، اور بعض حدیثوں میں بوڑھوں کو قتل کرنے سے اور عورتوں کو قتل کرنے سے بھی منع کیا. یہ اسلام کی وسعت اور سماحت کہ کتنا رحمت کا یہ پیامبر ہے. اگر یہ بوڑھے عورتیں خود لڑائی میں شریک ہوں پھر ان کو مار سکتے ہیں، لیکن اگر شریک نہیں ہے تو ان کو قتل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وَإِذَا لَقِيْتَ عَدُوَّكَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور جب تم دشمن سے ملو، مد بھیڑ ہو، تو قتال سے قبل فدعہم الى ثلاث خصال، ان کو دعوت دو تین خصلتوں کی، تین کاموں کی، خصال کہا یا خلال کہا دونوں کا معنی ایک ہے، تین امور کی دعوت دو. فیتہن ما اجابوک فاقبل منہ، ان میں سے جو قبول کر لیں، موافقت کر لیں تم وہ ان سے قبول کر لو، اس کے مطابق ان سے معاملہ کرو. وکف عنہم، اور جب ان تین میں سے کوئی بات وہ قبول کر لیں پھر اسے لڑائی نہیں کرنی، پھر باز آ جاؤ ان سے قتال سے. ثم ادعوهم الى الاسلام، پہلا امر کیا ہے؟ انہیں اسلام کی دعوت دو، توحید کی دعوت دو. یہ بات پہلے گزر چکی، الدعوت قبل القتال، قتال سے قبل بھی دعوت توحید ہے، اور یہ توحید کی اہمیت کی دلیل. فان اجابوک فاقبله منهم، اگر وہ اس دعوت کو قبول کر لیں اور لا الہ الا اللہ کی گواہی دے دیں تو پھر ان سے قبول کر لو ان کی گواہی، اور لڑائی سے موقوف ہو جاؤ، بعد آ جاؤ. ثم ادعوهم الى التحول من دارهم الى دار المهاجرين، اسلام کی دعوت اگر قبول کر لیں تو ان کو دوسری دعوت یہ دو کہ اپنے علاقے چھوڑ دو اور مہاجرین کے علاقوں میں آ جاؤ، ہجرت کرو مدینہ کی طرف. اس وقت مدینہ کی ہجرت فرض تھی، ہجرت مدینہ کرو، اپنے علاقے چھوڑ دو اور دار مہاجرین میں آ جاؤ. واخبرهم انهم ان فعلوا ذلك فلهم مال المهاجرين وعليهم مال المهاجرين، اور ان کو بتانا اگر انہوں نے ایسا کر لیا، ہجرت کر لی، مدینہ آ گئے، تو ان کے لیے کیا ہوگا؟ وہ سارے حقوق ہوں گے جو مہاجرین کو حاصل ہیں. وعليهم مال المهاجرين، اور جو چیزیں مہاجرین کے برخلاف ہیں، ان کے نقصان کی ہیں، وہ نقصان تم پر بھی ہوں گے، یعنی نفع نقصان میں شریک ہو گے. جو چیز مہاجرین کے لیے مفید ہے وہ فائدہ تمہیں بھی پہنچے گا، جو ان کے لیے نقصان دہ ہے وہ نقصان تمہیں بھی لاحق ہوگا، کیونکہ تم ہجرت کر کے آ گئے اور مہاجرین میں شمار اور شامل ہو گئے. فَإِنْ أَبَوْا أَنْ يَتَحَوَّلُوا مِنْهَا، اور اگر وہ انکار کر دیں اپنے علاقے سے، اپنے شہر سے ہجرت کرنے سے، مدینہ آنے سے انکار کر دیں، ان اول الامر میں ہجرت فرض تھی، بعد میں اس میں آسانی کر دی گئی اور اس کی فرضیت ساقط ہو گئی، لیکن تاکید موجود ہے کیونکہ ہجرت کے بڑے فائدے ہیں، اور سب سے بڑا فائدہ اللہ تعالیٰ سابقہ گناہوں سے پاک صاف کر دیتا ہے. تو اگر وہ انکار کر دیں آنے سے، ہجرت کرنے سے، تو پھر فاخبرهم انہم یکونون اعراب المسلمین، پھر ان کو بتانا کہ تمہاری حیثیت جو ہے وہ اعرابیوں کی طرح ہے، یعنی وہ لوگ جو مدینہ کے اطراف میں رہتے ہیں،
عربی دیہاتی، پھر تم ان کے حکم میں ہو گئے. ان کا حکم کیا ہے؟ یجری علیہم، حکم اللہ تعالی، ان پر اللہ کا حکم جاری ہے. اور وہ کیا؟ بلا یکون لہم فی الغنیمت والفی شیئن، کہ مال غنیمت میں اور مال فی میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. مہاجرین کے لیے تو ہے، لیکن جو اطراف مدینہ میں لوگ مقیم ہیں اور مدینہ منتقل نہیں ہوتے اور عربی قرار پاتے ہیں، ان کے لیے مال غنیمت اور مال فی میں کوئی حصہ نہیں ہے. مال غنیمت وہ مال ہے جو لڑنے کے بعد حاصل ہو، اور مال فی وہ مال ہے جو لڑائی کے بغیر حاصل ہو جائے. لڑے بغیر کفار چھوڑ کے بھاگ جائیں، اس پر ہمارا قبضہ ہو جائے، وہ مال فی کہلاتا ہے. اور اگر لڑنے کے بعد حاصل ہو تو وہ مال غنیمت کہلاتا ہے. تو اگر ہجرت نہیں کریں گے، اپنے علاقوں میں مقیم رہیں گے، تو تمہارا شمار پھر عرب جیسا ہوگا جو اطراف مدینہ میں مقیم ہے اور وہ مال غنیمت اور مال فی میں شریک نہیں ہے. ہاں اگر تم لوگ جہاد کرو تو پھر تمہارا حصہ موجود ہوگا، تمہیں جہاد کی خبر ہو اور تم آ جاؤ اور جہاد میں شامل ہو جاؤ، تو پھر مال غنیمت اور مال فی میں تمہارا حصہ موجود ہو. فَإِنْهُمْ أَبَوْا فَاسْأَلْهُمْ الْجِزْيَة، اگر اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیں تو ان سے جزیہ کا سوال کرو کہ تم پر جزیہ فرض ہے، پھر جزیہ ادا کرو، یعنی ایک ٹیکس کی ایک صورت وہ ادا کرو. فَإِنْهُمْ أَجَابُوكَ فَاقْبَلْ مِنْهُمْ، اگر جزیہ قبول کر لیں کہ ہم جزیہ دیں گے تو پھر ان سے قبول کر لو. وَكُفَّ عَنْهُمْ، اور ان سے لڑائی سے گریز کرو. فَإِنْهُمْ أَبَوْا فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ وَقَاتِلْهُمْ، اگر جزیہ دینے سے بھی انکار کر دیں تو اللہ کی مدد لیتے ہوئے، مدد طلب کرتے ہوئے ان سے قتال کرو، ان سے جہاد کرو. وَإِذَا حَاصَرْتَ أَهْلَ حِصْنٍ، اگر دوران جہاد آپ نے کسی قلعے کا محاصرہ کر لیا، کفار کی املاک کا محاصرہ کر لیا، فَأَرَادُوكَ أَن تَجْعَلَ لَهُمْ ذِمَّةَ اللَّهِ وَذِمَّةَ نَبِيِّهِ، اور وہ آپ سے اس خواہش کا اظہار کریں کہ آپ محاصرہ چھوڑ دیں اور اللہ اور اس کے رسول کے ذمے پر ہمیں لیں، کو عہد کر لیں، کو معاہدہ کر لیں، فلا تجعل لهم ذمۃ اللہ وذمۃ نبیہ، تو ان کو اللہ تعالی اور اس کے نبی کا عہد نہ دینا، ولیکن اجعل لهم ذمتک وذمۃ اصحابک، انہیں اپنا اور اپنے ساتھیوں کا عہد دینا. کو معاہدہ اگر کچھ شکل بنتی ہے تو اپنی طرف سے عہد دینا، اللہ اور اس کے رسول کا عہد نہ دینا. فَإِنَّكُمْ أَن تُخْفِرُوا ذِمَمَكُمْ وَذِمَّةَ أَصْحَابِكُمْ أَحْبَنُ مِنْ أَن تُخْفِرُوا ذِمَّةَ اللَّهِ وَذِمَّةَ نَبِيِّهِ، کیونکہ معاہدہ ٹوٹ بھی سکتا ہے، توڑنے کی نوبت آ سکتی کوئی، اور اگر معاہدہ توڑنے کی نوبت آ جائے تو تم اپنے معاہدے کو توڑو، یہ آسان ہے بنسبت اس کی کہ اللہ اور اس کے رسول کے معاہدے کو توڑو. اپنا معاہدہ توڑنا آسان ہے، اپنا ذمہ توڑنا آسان ہے، مگر اللہ اور اس کے رسول کا ذمہ اور عہد کو توڑنا مشکل ہوگا. اس میں دو قباحتیں ہیں، یعنی بہت سی قباحتوں میں دو قباحتیں بڑی اہم. ایک یہ کہ اگر اللہ اور اس کے رسول کے عہد کو توڑو گے تو اس میں اللہ کی شان اور اس کی تعظیم کے منافی ہو گئے، یہ اس کی تعظیم کے منافی ہو گئے. دوسرا یہ کہ کفار کے دلوں میں اسلام کی تصویر غلط بیٹھے گی، یہ کیسے مسلمان ہیں، اپنے رب کا انہوں نے ذمہ دیا، اپنے رب کا عہد دیا اور توڑ دیا، یہ کیسے مسلمان، اسلام کی کیا تعلیم ہے. تو اسلام کی تعلیم پر یہ ایک حملے کا موقع کفار کو ملے گا. اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں کمی جو توحید کے منافی ہے، اور کفار کے لیے اسلام کی مشبو صورت حال تم پیش کرو گے اور ان کو ایک اعتراض کا موقع بنے گا. وَإِذَا حَاصَرْتَ أَهْلَ حِصْنٍ، جب تم کسی قلعے کا محاصرہ کرو، فَأَرَادُوكَ أَن تُنْزِلَهُمْ عَلَى حُكْمِ اللَّهِ فَلَا تُنْزِلْهُمْ عَلَى حُكْمِ اللَّهِ تَعَالَى، وہ تم سے چاہیں کہ تم ان کو اللہ کے حکم پر اتارو، یعنی اللہ کے حکم پر تم ان کو اتارو اور اللہ کے حکم پر جو چاہے فیصلہ کر دو، تو ان کو اللہ کا حکم مت دینا، اللہ کے حکم پر فیصلہ مت دینا، وَلَكِنْ أَنْزِلْهُمْ عَلَى حُكْمِكَ، اپنے حکم پر ان کو اتارنا. فَإِنَّكَ لَا تَدْرِي أَتُصِيبُ فِيهِمْ حُكْمَ اللَّهِ أَمْ لَا، کیونکہ آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اس معاملے میں اللہ کا حکم تم بہتر طریقے سے جو ہے وہ سمجھ پاؤ گے اور دے پاؤ گے یا نہیں. اللہ کا حکم کیا تمہیں معلوم نہیں، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد کو بھیجا، سعد کو بھیجا یہود سے معاہدے کے لیے، یہود اللہ کے حکم پر
اترنے پر تیار ہو گئے تھے کہ جو فیصلہ کر دو ہمیں قبول ہے، جنگ نہ کرو، ہمیں قتل نہ کرو، ہم جنگ سے بعد آئے، ہمیں جس حکم پر چاہو اتار لو. تو سعد کو بھیجا بنو قریظہ اور وہ فیصلہ کر کے آئے کہ میرا فیصلہ یہ ہے کہ تمہارے جتنے مقاتلین ہیں ان سب کو ہم قتل کریں گے، اور تمہاری عورتیں ہماری لونڈیاں ہوں گی. بنو قریظہ کے یہودی نے اس کو قبول کیا. جب نبی علیہ السلام کے پاس سعد آئے تو آپ اس سے ملے اور پوچھا کیا فیصلہ کر کے آئے، عرض کیا کہ یہ فیصلہ کیا. فرمایا کہ اصب تفیم حکم اللہ، اللہ کا فیصلہ بھی یہی تھا. تو یہ آپ نے تائید فرما دی. لیکن ممکن ہے بعض اوقات تم ان کو اتارو اللہ کے حکم پر اور اللہ کا فیصلہ وہ نہ ہو، اللہ کا حکم وہ نہ ہو، یا ایسی صورتحال میں ان کو اپنے فیصلے پر اتارو تاکہ کسی غلطی سے تم محفوظ رہ سکو.